علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، آج جمعہ کا دن ہے، 27 جنوری 2017، اور عصر کے بعد کا وقت ہے۔ مسجد نبوی شریف کی پرکیف فضائیں ہیں۔ یاد رہے کہ علماء کرام فرماتے ہیں کہ جمعے کو مغرب سے پہلے ایک گھڑی ایسی آتی ہے جب خاص دعائیں قبول ہوتی ہیں۔ مسجد نبوی شریف میں موجود ہوں، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، اور رب کریم کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ کریم ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے، ہم سب کے گناہوں کو معاف فرمائے، ہماری، ہمارے ماں باپ کی، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی، ساری امت کی بخشش فرمائے۔ اور جو جو اسلامی بھائی، اسلامی بہنیں اس در پر آنے کو تڑپ رہے ہیں، یا اللہ ان سب کو اس در کی بار بار حاضری عطا فرما، عمرے کی سعادت نصیب فرما، اور جو آ چکے ہیں اے رب کریم ان کی حاضری قبول فرما، نبی پاک کے در کی خیرات عطا فرما۔ اے اللہ، قبولیت کی گھڑیاں ہیں، سچا عاشق رسول بنا دے، نبی پاک کے غلاموں میں شامل فرما لے، اور رب کریم قیامت کے دن بھی نبی پاک کے لواء الحمد تلے اٹھنا نصیب فرما۔ جتنے بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، بے روزگاروں کو رزق حلال، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد، اور جو جس پریشانی میں ہے پیارے آقا کے قدموں کی برکت سے سب کی پریشانیاں دور فرما۔ اے اللہ، ہمیں بار بار یہ منظر دیکھنا نصیب فرما، ایمان پر، دعوت اسلامی پر، امیر اہل سنت کی غلامی پر استقامت نصیب فرما۔ جو اس منظر کو دیکھ رہے ہیں وہ بھی میری بے حساب مغفرت کی دعا کیجئے گا۔ صلو علی الحبیب۔